اللہ میری دوڑ تیری طرف ہے، چاہے میرے کام مخلوق کے راستے سے بنا یا براہ راست بنا، میں ان مخلوق اور میں محتاجوں کی پلٹن کے پیچھے نہیں چلتا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جب آپ نے بال منڈاتے تھے یا ایک موقع پر کتروائے، تو حضرات صحابہ کرام مسلم شریف میں ہے ایسے کھڑے ہوئے، اطاف آپ کو گھیرے میں لے لیا۔ عربی میں نائی کو حلاق کہتے ہیں، حجام پچھنے لگانے والے کو کہتے ہیں۔ تو حلاق نائی نے بال مونڈے، صحابہ کرام اپنی ہتھیلیاں آگے کر کے کھڑے ہیں، ایک بال بھی اللہ کے نبی کا نیچے نہیں گرنے دیا، اتنی محبت کہ ایک بال بھی اللہ کے نبی کا نیچے نہیں گیا۔ آخری حج میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جب بال مونڈے گئے تو آپ نے حضرت ابو طلحہ کو بلایا، یوں لے کر فرمایا اللہ سے دائیں طرف پہلے مونڈو، سنت یہی ہے۔ وہ بال آپ نے ابو طلحہ کو دے دیے، ام سلیم کو دے دیے، اس کا گھر والی تھی، یعنی تم اپنی مرضی سے تقسیم کرو، بائی طرف والے وہی کہہ دیا یہ میرے صحابہ میں تقسیم کر دو، کسی کو ایک ملا، کسی کو دو ملے، کسی کو چار ملے۔ خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں پیشانی کا بال دوڑ کر میں نے بھی لے لیا، اور میں نے اپنی ٹوپی میں اس کی سلائی کر، اس لیے میں ہمیشہ اپنی ٹوپی میں وہ بال جو مبارک بال تھا وہ رکھتا ہوں، برکت والا ہو۔ عربی میں مبروک کہتے ہیں، برکت والا بال۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے ہیں ام سلمہ، نام ان کا ہند ہے، بڑی عظیم خاتون ہیں، ہماری اماں ہیں۔ انہوں نے اللہ کے نبی کا بال رکھا ہوا تھا، مدینہ منورہ میں جو بیمار ہوتا یا نظریں بد لگ جاتی تھی، ایک جل جل کی شیشی اس کے اندر یہ بال بند رہتا تھا، نلکی کی چاندی، نلکی چاندی کی نلکی میں یہ بال بند تھا، پھر وہ نکال کر پانی میں ڈال دیتی، پھر دوبارہ نلکی میں رکھ دیتی، وہ مغروب پانی جو ہے وہ لے جاتے، مریض کو پلاتے، چھڑکتے، نظرے بد والے پر ڈالتے۔ اللہ نے سینکڑوں ہزاروں کو شفا، اللہ کے نبی کے بعد بلخ میں ایک تاجر تھا، نیک آدمی تھا، دو بیٹے تھے اس کے، فوت ہو گیا، میراث تقسیم ہونے لگی، بیٹوں نے بھائیوں نے آپس میں تقسیم کر لی، اس میں سید القونین فخر دو جہاں خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے تین موئے مبارک تھے۔ فرمایا بھائی یہ تو میراث میں اہم ترین چیز یہی ہے، تو بڑے بھائی نے کہا، ایک ایک نے لے لیا، ایک دوسرے نے، بڑے بھائی نے کہا تیسرا کاٹتے، آدھا آپ لے لو آدھا میں، چھوٹے نے کہا نہیں، یہ اللہ کے نبی کی بال کی توہین، یہ مجھے دے دو، جتنا اس کے بدلے میں میراث لینا چاہتا ہوں لے لو۔ وہ دنیا کا طالب تھا، اس نے لے لی میراث، اس نے فقر میں زندگی گزاری،
हालात बदलते रहते हैं, एक हाल में तो चलते नहीं। जमाना गर्दिश करता है। दिल कल अयाम नुदावे लोहा बैन अन्नास, यह अयाम बदलते बदलते रहते हैं। गुरबत से अमारत, अमारत से गुरबत, सियात से बीमारी, बीमारी से सियात। अल्लाह की शान, जो गरीब था वो अमीर बन गया, जो अमीर था वो गरीब बन गया। ख्वाब में ये रोया पड़ा कि मैं तो कल्लाश हो गया। अल्लाह के नबी की ज़ियारत हुई कि या रसूल अल्लाह कल्लाश हो गया। फरमाया ये ओ महबूब, तूने मेरे बाल की नाकदरी की। उठा दाए बना, छोटे भाई के गोदाम में दाखिल हो गया। हजरत उबैदा ताबी से मोहम्मद इब्ने सीरीन ने कहा, दोनों ताबी हैं, उबैदा बड़ा ताबी है, मोहम्मद इब्ने सीरीन वो अकबर आजम हैं इस उम्मत के, हजरत अनस के शागिर्द हैं, कि हमें हजरत अनस से या उनके घर वालों से चंद मुए मुबारक मिले हैं। ये मोहम्मद इब्ने सीरीन ने उबैदा ताबी से कहा। उबैदा ताबी ने फरमाया, सुनो, अल्लाह के नबी का एक बात अहब्बु इलैया मिनत दुनिया व मा फीहा, कायनात और जो कुछ कायनात के नीचे ऊपर है उससे एक बात मुझे ज्यादा प्यार है। अल्लाह के नबी का एक बात, अल्लाह मेरी दौड़ तेरी तरफ है, चाहे मेरे काम मखलूक के रास्ते से बना या बरह रास्त बना, मैं इन मखलूक और मैं मोहताजों की पलटन के पीछे नहीं चलता।